हाय जी, वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। आज का हमारा मौजू है किनात कंटेंटमेंट। आज की ये वीडियो बिल्कुल दूसरी वीडियो से मुख्तलिफ होगी, या जिस तरह किनात के मुतालिक कंटेंटमेंट के मुतालिक आप लोगों ने मुख्तलिफ वीडियोस देख रखी होंगी, ये बिल्कुल डिफरेंट होने वाली है। कभी भी इसमें मैं आपको सुस्ती और काहली की तरफ लेके नहीं जाऊंगा। जो नॉर्मल तौर पर लोग कहते हैं कि जी किनात का या कंटेंटमेंट का मतलब है बस बैठ जाओ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि आज आपको ऐसे राज मिलेंगे जिन राजों को पाकर साधु संत फकीरों ने दुनिया के अंदर ना सिर्फ अपने गोल्स को अचीव किया, बल्कि पूरी दुनिया की नेमतें नेचर ने, गॉड ने, क्रिएटर ने, अल्लाह ने, ईश्वर ने उनके सामने खोल कर रख दी और वो एक कामयाब जिंदगी गुजार कर इस दुनिया से गए। याद रखिएगा कि कनात ये बिल्कुल भी नहीं है कि जिन हालात में आप गुज़र रहे हैं उन हालात के अंदर आप चुप कर बैठ जाएं और जो कुछ आ रहा है और उसको दिल में बुरा भला भी कहें कि ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, और फिर आप कहें कि मैं कनात कर रहा हूँ, मैं तो जितना मिल रहा है उसके ऊपर गुजारा कर रहा हूँ। ऐसी बात नहीं है। कनात का मतलब है कि जो कुदरत ने, अल्लाह ने आपको दिया है, आपने उस रब से शिकवा नहीं किया, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को उस हद तक महदूद कर दिया, दिल से हिर्स को निकाल कर बाहर फेंक दिया, सेटिस्फेक्शन को अपने अंदर कायम कर लिया और फिर उसके अंदर गुजारा करना शुरू किया। नेचर का शुक्र अदा किया, क्रिएटर का शुक्र अदा किया, गॉड का, अल्लाह का, ईश्वर का शुक्र अदा किया कि मैं तो इसके काबिल भी नहीं था, और फिर उस हाल पर खुश हुआ कि ये भी मुझे मिल गया। अगर मैं अपने नीचे देखता हूं तो कितने लोगों के पास क्या कुछ नहीं है। फर्ज करें मैं इस वक्त कुर्सी पे बैठ के आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं, कल ये एक रिवॉल्विंग चेयर हो सकती है, परसों ये एक बेहतरीन कुर्सी हो सकती है जिसके अंदर कशीदाकारी हुई हो, उसके बाद ये ऐसी भी हो सकती है जिसके ऊपर हीरे मोती जवाहरात लगे हुए हों, लेकिन यह है कुर्सी। तो मैंने किनात की है कि मेरे रब ने मुझे ये कुर्सी दी है, अगर ये भी ना होती तो मैं ज़मीन पर बैठा हुआ था। ये मोबाइल है जिसके ज़रिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अगर ये ना होता तो फिर मैं किस तरह आपसे बात करता। कि शुक्र है कि उसने ये दिया है। ये कोशिश नहीं छोड़ी कि इसको मैं बेहतर करूँगा, इस मोबाइल से एक अच्छा मोबाइल ले लूँगा, इस कुर्सी से एक अच्छी कुर्सी ले लूँगा, लेकिन जो है उसके ऊपर सब्र कर लेना। सोने के लिए इंसान को, ये एक और मिसाल है कि सोने के लिए नींद तो आपको एक तख्ते पर भी आ जाएगी, एक चारपाई पर भी आ जाएगी, एक आम बिस्तर पर भी आ जाएगी, और नए से नए मॉडल के आजकल सर्दियां हैं तो ऐसे भी बिस्तर हैं जो बिल्कुल गर्म कर देते हैं। आज मेरे पास ये कपड़े हैं, मैं इसमें खुश हूं, कल मैं चाहूंगा मैं टू पीस में आ जाऊं। कनात ये है कि जो कुछ आपके पास है उसको खुशी से कबूल करना और उसी के अंदर रहते हुए अच्छे की उम्मीद रखना। और ये पैदा कैसे होगी? बहुत लोग कहते हैं जी कंटेंटमेंट नहीं आती मेरे पास, कनात पसंदी सुन सुन कर मेरे कान पक चुके हैं। लेक्चर्स बड़े बड़े होते हैं लेकिन ये नहीं बताया जाता ये कायम कैसे हो।
تو آج آپ کو اس کا حل دینے لگا ہوں. صرف اور صرف بیٹھ کر سوچئے گا اپنے جسم کے اوپر کہ ایک وہ انسان بھی ہے جو اکثر ہمیں نظر آتے ہیں. آپ کہیں دارالامان میں چلے جائیں کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس رہنے کو گھر نہیں ہے اور وہ ایک دارالامان میں رہ رہے ہیں. آپ کو اس رب نے ایک چھت دی ہے. یہی سوچ کر آپ کو قناعت آ جائے گا کہ شکر ہے میرے رب کہ تو نے مجھے کم از کم چھت تو دی ہے جس کے نیچے میں جو میری اپنی ہے یا رینٹ آؤٹ ہے. کسی کے سہارے پر میں نہیں جی رہا. یہی سے قناعت، یہی قناعت ہے. یہی قناعت آ جاتی ہے آپ کو. پھر آپ یہ سوچنا کہ میرے پاس 2 ہاتھ ہیں، یہ 2 آنکھیں ہیں، ناک ہے، دانت ہیں، بال ہیں، میرے جسم پہ کپڑے ہیں. اور پھر ذہن لے کے جائیے گا ان روڈ پر سونے والوں کا جن کی قمیض کسی اور رنگ کی ہوتی ہے، شلوار کسی اور رنگ کی ہوتی ہے، شرٹ کسی اور کلر کی ہوتی ہے، پینٹ کسی اور کلر کی ہوتی ہے. آپ کو ایک ایسی سیٹسفیکشن ملے گی. آپ کا شکر گزاری قناعت حاصل کرنے کا سب سے پہلا ذریعہ شکر گزاری ہے کہ دوسروں کو دیکھیے. اور وہی جو اکثر میں کہتا ہوں کہ دنیا میں کتنا غم ہے، میرا غم کتنا کم ہے. جب یہ سوچ آئے گی تو پھر قناعت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. آپ کو قناعت پسندی خود بخود آ جائے گی. ہمیشہ نیچے دیکھنا شروع کیجئے کہ کون لوگ ایسے ہیں جو مجھ سے بھی بدتر زندگی گزار رہے ہیں. اور یہ قناعت اس وقت پیدا نہیں ہوتی جب آپ کسی کی چمچماتی ہوئی گاڑی دیکھتے ہیں اور اپنی موٹر سائیکل کو دیکھ کے حسد پہ اتر آتے ہیں کہ اس کے پاس یہ گاڑی کیوں ہے. اس سوچ کو ختم کرنا ہوگا. جب قناعت پسندی کی دولت آپ کے اندر آئے گی اور آپ اس کی نئی چمچماتی ہوئی گاڑی کو دیکھتے ہوئے اپنی موٹر سائیکل کو دیکھ کے کہیں گے شکر ہے اس کے پاس گاڑی ہے، اسے مبارک ہو. میرے پاس موٹر سائیکل ہے لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پاس سائیکل بھی نہیں ہے. یہاں سے قناعت آپ کے اندر آئے گی. لیکن اگلی جو پھر آپ کی کوشش ہوگی کہ اچھا اس کے پاس گاڑی ہے، میں بھی کوشش کرتا ہوں، اس پر راضی ہوں میرا مالک، لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ اگر گاڑی آ جاتی ہے تو اس سے میری زندگی کے کام آسان ہو جائیں گے، تو میں کوشش کرتا ہوں تو برکت دے. اور پھر پازیٹیو ہو کے آپ اس لائن کے اوپر لگ کر محنت کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور پھر یہ قناعت پسندی کی طاقت قدرت آپ سے ملانا شروع کر دیتی ہے، نئے سے نئے اسباب، نئی سے نئی ترقی کی راہیں، کیونکہ نیگیٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے. قناعت آپ کے اندر، کنٹینٹمنٹ آپ کے اندر پازیٹیوٹی لے کے آتی ہے، شکر گزاری لے کے آتی ہے، ایک سیٹسفیکشن لے کے آتی ہے اگینسٹ دی نیچر، گاڈ، ایشور، اللہ. اور جب یہ آپ کے اندر پازیٹیونس ایک لیول پر پہنچ دی ہے تو قدرت آپ سے مختلف کامیابیوں کو ملوانا شروع کر دیتی ہے. کامیابیاں آپ کے قدم چومنے لگتی ہیں اور یہ آپ کی قناعت کی طاقت آپ کو زندگی کے اس شکھر پر پہنچا دیتی ہے کہ آپ کے پاس اگر کچھ نہ بھی ہو لیکن پھر بھی آپ سب سے امیر ہوتے ہیں. تو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ضرور بتائیے گا. ٹاپک نیا تھا اور مشکل بھی تھا، لیکن میں نے چاہا کہ جو کچھ لوگ باتیں نہیں کر رہے، ٹپیکل جو باتیں ہو رہی ہیں ان سے الگ ہٹ کر آپ کو اس کا مطلب سمجھایا جائے. تو اگر آپ نئے ہیں میرے چینل پر تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. ہم اسی قسم کی ویڈیوز بناتے رہتے ہیں اور آئی بٹن کے اندر میں کچھ ویڈیوز دے دوں گا آپ کو جو آپ سے متعلق ہو سکتی ہیں. تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے بٹن پر دبا کر آل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے. ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو انشاءاللہ محظوظ کرے گی اور آپ کی زندگی میں ایک پازیٹیو چینج لے کے آئے گی. شکریہ.